बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन सामईन, 94 न्यूज़ और रेडियो आवाज़ 107 मंडी बहाउद्दीन के स्टूडियो से रमज़ान मुबारक की खसूसी नशरियात दुआए रमज़ान के साथ मैं आपका मेज़बान डॉक्टर ग़ुलाम अब्बास साबरी हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन सामईन, रमज़ान मुबारक की बाबरकत घड़ियाँ और हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें ये मौका अता किया ज़िंदगी में एक बार फिर, और हम अपने गुनाहों से तौबा कर सकें, हम अपने गुनाहों की माफ़ी मांग सकें। और कायनात के खालिक, कायनात के मालिक का बेपाया शुक्र है कि उसने हमें मौका अता किया है। नाज़रीन व सामईन, बिल्कुल अफ्तार का वक्त जो है वो आहिस्ता आहिस्ता करीब होता जा रहा है और बिल्कुल हम अफ्तार की तरफ बढ़ रहे हैं। और आज मेरे प्रोग्राम का हिस्सा जनाब मुमताज़ मजहबी स्कॉलर नामवर आलिम दीन अल्लामा मोहम्मद शमरेज़ साहिब तशरीफ़ फरमा है। खुश आमदीद कहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह साहब, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। नाज़रीन सामीन, उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं जनाब मुअज़्ज़म शहज़ाद अलवी साहिब, उन्हें भी खुश आमदीद कहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप साहब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब। आप साहब बहुत शुक्रिया, आप स्टूडियो में तशरीफ़ लाए और रमज़ान मुबारक की बबरकत घड़ियों में हम अफ्तार ट्रांसमिशन में बैठे हैं और कायनात के खालिक, कायनात के मालिक का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें ज़िंदगी में एक मरतबा फिर मौका अता किया है कि हम अपने गुनाहों की माफ़ी मांग सकें, हम उस रब की बारगाह से तौबा कर सकें, अपने गुनाहों से जो है वो तौबा कर सकें। तो नाज़रीन व सामईन, बिल्कुल इसी मौजू पे आज बात करने के लिए मैं इल्तमास करूँगा अल्लामा शमरेज़ अत्तारी साहब तशरीफ़ फरमा है। जी अल्लामा साहब, तौबा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें मौका अता किया है कि हम तौबा जो है वो कर सकें, अपने गुनाहों की माफ़ी मांग सकें। तो ये इस हवाले से तौबा क्या है, इस हवाले से हमारे नाज़रीन और सामीन कुछ जानना चाहते हैं, तो प्लीज़ इस पे गुफ्तगू फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिल ईमान वल इस्लाम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सबसे पहले तो हमें यह समझना चाहिए कि तौबा है क्या, और इसका ज़िक्र खालिक़ कायनात ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर किस अंदाज़ के अंदर बयान फरमाया है। तौबा ये ताबा से निकला है और इसका लुग़वी माना है किसी चीज़ से रुजू करना, लौटना, रूगर्दानी करना, वापस आना। इमाम कुशैरी रहमतुल्लाह अलैह सूफिया के यहाँ बहुत बड़ा नाम है इनका। इमाम कुशैरी अपने रिसाला कुशैरिया के अंदर बयान फरमाते हैं, आप फरमाते हैं कि तौबा का मतलब है लौटना और रुजू करना। मतलब ये आपने ये फरमाया डॉक्टर साहब कि तौबा इस चीज़ को कहते हैं कि शरीयत के अंदर जिस चीज़ की मज़म्मत की गई उस चीज़ से वापस आना और उस चीज़ की तरफ जाना जिस चीज़ की शरीयत ने तारीफ़ बयान फरमाई है, इसे तौबा कहा जाता है। और आम लफ्ज़ों में सादा अंदाज के अंदर अहदीस की रोशनी में, कुरान की रोशनी में जिस चीज़ को तौबा कहा गया है वो उलमा फरमाते हैं तौबा उस पानी को कहते हैं जो दिल की स्याही को धो देता है। सुभान अल्लाह। फरमाया ये तौबा है। आका करीम अलैहिस्सलाम का फरमान आलिशान इस पे शाहिद है। हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, आका करीम फरमाते हैं जो बंदा गुनाह करता है उसके दिल पे एक स्याह नुक्ता लगा दिया जाता है, और हुज़ूर फरमाते हैं जैसे जैसे वो गुनाह करता है वो नुक्ता बढ़ता जाता है। बिल आखिर वो बंदा जब उस गुनाह से तौबा करता है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका दिल साफ़ फरमा देता है। तो उलमा फरमाते हैं सादा सा मतलब ये बनता है कि तौबा उस पानी को कहते हैं जो दिल की स्याही को धो देता है। और आका करीम अलैहिस्सलाम का एक और फरमान आलिशान है। हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सरकार फरमाते हैं
کہ جس طرح لوہے کو زنگ لگتا ہے اسی طرح دل کو بھی زنگ لگتا ہے۔ سرکار فرماتے ہیں جب دل کو زنگ لگتا ہے تو اسے دھونے کے لیے، صاف کرنے کے لیے، دل کو چمکانے کے لیے جس چیز کا استعمال کیا جاتا ہے سرکار فرماتے ہیں وہ توبہ اور استغفار ہے۔ اور اللہ رب العالمین نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر کثرت کے ساتھ لوگوں کو حکم فرمایا ہے کہ وہ توبہ کریں۔ انسان خطا کا پتلا ہے، مخلوق تین قسم کی ہے، تین قسم کی مخلوقات اللہ رب العالمین نے پیدا فرمائی ہے۔ ایک وہ مخلوق ہے کہ اللہ نے اس کو عقل تو دی ہے لیکن شہوت سے پاک رکھا ہے۔ دوسری وہ مخلوق ہے جسے اللہ نے شہوت دی ہے لیکن عقل نہیں دی۔ اور تیسری وہ مخلوق ہے جسے خالق کائنات نے عقل بھی عطا فرمائی ہے اور شہوت بھی دی ہے۔ پہلی مخلوق جسے خالق کائنات نے عقل دی ہے لیکن شہوت سے پاک رکھا ہے وہ فرشتے ہیں، اور دوسری مخلوق کہ جس کو خالق کائنات نے شہوت دی ہے عقل نہیں دی وہ حیوانات ہیں، وہ پرندے ہیں، وہ چرندے ہیں۔ اور تیسری مخلوق کہ جس کو خالق کائنات نے عقل بھی عطا فرمائی ہے اور شہوت بھی دی ہے وہ انسان ہے۔ سب سے زیادہ آزمائش جس مخلوق پر آتی ہے وہ انسان ہے۔ اب اللہ رب العالمین نے انسان کو یہ اختیار عطا فرمایا ہے کہ وہ نیکی بھی کر سکتا ہے اور گناہ بھی کر سکتا ہے۔ اگر بندہ نیکی کرتا ہے تو اللہ رب العالمین کا فرما بردار بن جاتا ہے، اور اگر گناہ کرتا ہے تو رب کے غضب کا سبب بن رہا ہے، اللہ رب العالمین اس پہ اپنا غضب نازل فرماتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس مخلوق کو پیدا فرمایا، انسان ہے اشرف المخلوقات۔ اب جب اشرف المخلوقات انسان ہے تو خالق رب العالمین نے اس انسان کو یہ طاقت عطا فرمائی ہے کہ یہ نیکی بھی کر سکتا ہے، گناہ بھی کر سکتا ہے، اور جب اس سے گناہ ہو جائے تو یہ رب العالمین کی بارگاہ کی طرف لوٹ آئے۔ اب رب نے حکم فرمایا کہ میری بارگاہ کی طرف لوٹو، اور جب انسان رب کی طرف لوٹتا ہے اللہ اس بندے کے گناہوں کو نہیں دیکھتا کہ اس بندے کے گناہ کتنے ہیں، رب العالمین اپنی رحمان صفت کو دیکھتا ہے اور اس بندے کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ میرے نبی کا ایک فرمان ہے، آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، حضور فرماتے اللہ رب العالمین صبح کے وقت جب صبح طلوع ہوتی ہے رب اپنی شان کے مطابق اپنا دست قدرت پھیلاتا ہے اور رب انتظار کرتا ہے اور فرماتا ہے کوئی بندہ جو میری بارگاہ سے توبہ کو، جو میری بارگاہ میں توبہ کرے اور میں اس کی توبہ کو قبول کروں۔ اور رات کو اسی طرح اللہ رب العالمین آسمان پہ اپنے شان کے مطابق اپنے دست قدرت کو پھیلاتا ہے اور رب فرماتا ہے کوئی ایسا بندہ جو میری بارگاہ میں توبہ کرے اور میں اس کی توبہ کو قبول کروں۔ اور حضور نبی کریم علیہ السلام کا خود انداز کیا ہے، مسلم شریف کی روایت ہے، آقا کریم علیہ السلام نے اس حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، سرکار فرماتے ہیں میں دن کے اندر 100 مرتبہ توبہ استغفار کرتا ہوں۔ ایک اور حدیث کے اندر سرکار فرماتے ہیں میں 70 مرتبہ دن کے اندر توبہ استغفار کرتا ہوں۔ اب امام الانبیاء امام المعصومین ہیں، سرکار سے گناہ نہیں ہو سکتا، یہ قطعاً ایسی بات ہے اور مسلمہ بات ہے کہ رب العالمین نے محبوب علیہ السلام بلکہ تمام انبیاء کو گناہوں سے پاک رکھا ہے، اور سرکار تو امام المعصومین ہیں، سرکار سے گناہ ہو ہی نہیں سکتا، لیکن اس کے باوجود سرکار فرماتے ہیں کہ میں دن میں 70 بار یا 100 مرتبہ توبہ کرتا ہوں۔ مطلب کیا ہے؟ سرکار سمجھانا چاہتے ہیں کہ اگر میں امام الانبیاء ہو کے امام المعصومین ہو کے اتنی بار توبہ کرتا ہوں تو امتی تو گناہگار ہے، تو بار بار رب کی بارگاہ میں توبہ کرے گا۔ بندہ جب توبہ کرے گا تو یقیناً اللہ اس کی توبہ کو قبول فرمائے گا۔ رمضان المبارک کا مبارک مہینہ چل رہا ہے، تو رمضان المبارک کے اندر اگر بندہ توبہ کرے تو یقیناً رب العالمین اس کی توبہ کو قبول فرمائے گا اور بڑھ چڑھ کے اللہ قبول فرمائے گا، اور اس رمضان المبارک کے اندر نیکیاں کی جائیں اور گناہوں سے بچا جائے۔ اللہ رب العالمین عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ ناظرین و سامعین، توبہ پہ بات ہو رہی تھی، علامہ صاحب نے بہت ہی مفصل انداز میں جو ہے وہ گفتگو فرمائی ہے، اور میں پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے چلتا ہوں۔ ایک خوبصورت کلام جو ہے وہ پروگرام کا حصہ بناتے ہیں۔ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف فرما ہیں حافظ معظم شہزاد علوی صاحب، اس وقت ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہیں، تو میں چاہوں گا کہ حافظ صاحب ایک خوبصورت کلام جو ہے وہ ہماری سماعتوں کے حوالے کیجیے۔ اور دل الفت سرکار
بسانے کے لیے ہے سبحان اللہ سبحان اللہ دل الفت سرکار بسانے کے لیے ہے جہاں آپ کی حرمت پہ لوٹانے کے لیے ہے جہاں آپ کی حرمت پہ لوٹانے کے لیے ہے اور دل کہنے لگا کرتے ہی روزے کا نظارہ دل کہنے لگا کرتے ہی گنبد کا نظارہ یہ نقش تو آنکھوں میں سجانے کے لیے ہے یہ نقش تو آنکھوں میں سجانے کے لیے ہے اور آتی ہے جو آنکھوں میں نمی نعت سے پہلے آتی ہے جو آنکھوں میں نمی نعت سے پہلے یہ مدح کے آداب سکھانے کے لیے ہے یہ مدح کے آداب سکھانے کے لیے ہے اور قرآن سناتی ہے یہی آیت تطہیر قرآن سناتی ہے یہی آیت تطہیر کہ عزت میرے آقا کے گھرانے کے لیے ہے عزت میرے آقا کے گھرانے کے لیے ہے اور سرور جو بلاوا نہیں آیا کئی دن سے سرور جو بلاوا نہیں آیا کئی دن سے یہ تیری طلب اور بڑھانے کے لیے ہے یہ تیری طلب اور بڑھانے کے لیے ہے جہاں آپ کی حرمت پہ لوٹانے کے لیے ہے۔ سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ کائنات کے خالق، کائنات کے مالک کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے حافظ معظم شہزاد علوی صاحب۔ اللہ پاک سوز و گداز میں مزید برکتیں عطا فرمائے۔
नाज़रीन व सामईन, इस वक्त प्रोग्राम रमज़ानुल मुबारक की खुसूसी नशरियात आप समाअत कर रहे हैं और सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ 107 मंडी बहाउद्दीन की फ्रिक्वेंसी पर और 94 न्यूज़ पर आप समाअत कर रहे हैं। तो यकीनन बिल्कुल अफ्तार ट्रांसमिशन है और दुआए रमज़ान के साथ हम हाज़िर खिदमत हैं और इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं अल्लामा शमरेज़ अत्तारी साहिब। बात हो रही थी तौबा पे और अल्लामा साहब की तरफ दोबारा चलूँगा। अल्लामा साहब, ये तौबा पे आपने बड़ा मुफस्सल बयान जारी किया है, मुफस्सल बयान दिया है, तो मैं चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन और सामीन के लिए कुछ बयान कीजिए कि सूफिया की नज़र में तौबा क्या है। तो इस हवाले से थोड़ा सा हमारे नाज़रीन कुछ सुनना चाहती हैं। सूफिया के अंदर एक बहुत बड़ा नाम है इमाम कुशैरी रहमतुल्लाह अलैह का। इसी तरह सूफिया में एक और नाम है दाता अली हुजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह। इसी तरह एक और बहुत बड़ा नाम है इमाम मोहम्मद बिन मोहम्मद गज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह का। ये तमाम सूफिया को अगर इकट्ठा किया जाए, इनकी सोच और फ़िक्र बिल्कुल मिलती जुलती है। तसव्वुफ़ के अंदर और सूफिया की इस्तिलाह के अंदर तौबतुन नसूह का मतलब ये है, आप फरमाते हैं उस गुनाह से बच जाना और दोबारा उस गुनाह की तरफ ना लौटना जिससे तौबा की है। मतलब ये है बंदे से गुनाह हो गया, अब बंदे ने उस गुनाह से तौबा कर ली और दोबारा सारी ज़िंदगी उस गुनाह के करीब ना आना। फरमाया कि ये तौबतुन नसूह की सादा सी तारीफ़ और सादा सा इसका माना और मफ़हूम है। सूफिया किराम फरमाते हैं कि उस बंदे पे हम बहुत हैरान हैं कि एक बंदा गुनाह करता है लेकिन उस गुनाह पे अकड़ जाता है और तौबा नहीं करता। यहाँ पे उलमा ने एक मिसाल दी है, सूफिया ने एक मिसाल दी है। सूफिया फरमाते हैं आम दुनिया के अंदर आप इस तरह समझ लीजिए कि जिस तरह एक आंधी आती है और आंधी के अंदर सफ़ेदा भी खड़ा होता है और घास भी खड़ी होती है, लेकिन जब आंधी रुकती है तो सफ़ेदा गिर चुका होता है और घास दोबारा वहीं अपनी जगह पे खड़ी होती है, उसे कुछ नहीं होता। फरमाया बस समझने की बात यह है कि सफ़ेदा अपनी अकड़ की वजह से टूट गया लेकिन घास झुक गई और ज़मीन के साथ लग गई और दोबारा वहीं पे खड़ी हो गई। तो इंसान को अकड़ना नहीं चाहिए, उसको झुक जाना चाहिए और झुकने के लिए सबसे बड़ी बारगाह जो है वो रब्बुल आलमीन की है। रब की बारगाह में झुका जाए, इसी को तौबतुन नसूह कहते हैं कि बंदा उस गुनाह के दोबारा करीब ही ना जाए। ये सूफिया की नज़र है। सूफिया फरमाते हैं कि इंसान को चाहिए कि जब उससे गुनाह हो जाए और ज़िंदगी में जब जब गुनाह हो जाए, फरमाया ये सुबह क़यामत तक के लिए हुक्म है। सुबह क़यामत तक अगर बंदे से गुनाह हो जाए, बंदे के गुनाह समंदर की झाग के बराबर भी हों, जब भी रब की बारगाह में तौबा करेगा अल्लाह उसकी तौबा को कबूल फरमा लेगा। बेशक बेशक। और खालिक़ कायनात ने महबूब अलैहिस्सलाम की ज़ुबान से ये जुमले भी अदा फरमाए हैं कि खालिक़ कायनात ने महबूब अलैहिस्सलाम से फरमाया है कि हबीब अपनी उम्मत से ये कह दीजिए, हुजूर आप फरमा दीजिए कि अगर कोई बंदा 100 साल भी गुनाह करता है, उस बंदे के गुनाह ज़मीन भी पूरी भर जाती है, आसमानों तक आ जाते हैं, फिर मेरी बारगाह में अगर नादिम हो के आ जाता है, तौबा कर लेता है और पक्की तौबा करता है, मैं रब उसकी तौबा को कबूल फरमा लेता हूँ। फरमाया मैं रब उसकी तौबा को कबूल फरमाऊँगा, उसके गुनाहों की तरफ नहीं, अपनी रहमतुल्लिल आलमीन की तरफ देखूँगा, उसके गुनाहों को नहीं देखूँगा। मतलब ये है बंदा रब की बारगाह में शर्मिंदा हो जाए, तौबा कर ले, और बंदा जब तौबा करता है तो रब उसे अजर क्या अता फरमाता है, खालिक़ कायनात उसे इनाम क्या अता करता है। खालिक़ उसे 2 अजर अता करता है, एक अजर इस जहान में अता फरमाता है, दूसरा अजर अगले जहान में अता फरमाता है। इस जहान में अजर क्या अता फरमाता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे बुलंदियाँ अता फरमा देता है, उरूज अता फरमा देता है और विलायत का दर्जा अता फरमा देता है। सादा सा इस बारे में अगर हम समझना चाहे, बड़ी सादा मिसाल सूफिया ने बयान फरमाई है। बहुत बड़ा नाम हुआ है सूफिया के अंदर, जिस हस्ती का नाम है हज़रत फ़ुज़ैल बिन अयाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह। किस दौर के अंदर
آپ کو ڈاکو اور چور کہا جاتا تھا، لیکن جب آپ نے توبہ کی تو اللہ نے ولایت کا اعلیٰ درجہ عطا فرما دیا، اور بڑے بڑے صوفیاء جناب حضرت فضیل بن عیاض کی بارگاہ میں آ کے بیٹھ کے فیض یاب ہوا کرتے تھے۔ اور پھر وہ بنی اسرائیل کا واقعہ مسلم شریف کے اندر موجود ہے، نبی کریم علیہ السلام نے بیان فرمایا ہے، بنی اسرائیل کا ایک بندہ ہے جس نے 99 قتل کیے ہیں، اب اسے خیال آیا کہ یار میں نے گناہ بہت بڑے کر لیے ہیں، اب میں جاؤں اور کوئی ایسا بندہ تلاش کروں جس سے پوچھوں کہ کیا رب میرے ان تمام گناہوں کو معاف کر دے گا، میں نے کبیرہ گناہ کیے ہیں، 99 قتل کر دیے ہیں، اب کیا خالق مجھے معاف کرے گا؟ لوگوں سے پوچھا، لوگوں نے کسی جگہ اسے بھیجا کہ فلاں راہب ہے، اس کے پاس چلے جاؤ، وہ جنگل کے اندر عبادت کرتا ہے۔ بندہ وہ چلتا چلتا جنگل کے اندر آ گیا، اس راہب سے پوچھا کہ کیا میں نے 99 قتل کر لیے، کیا اللہ مجھے معاف فرما دے گا؟ اب وہ راہب بھی کوئی جاہل تھا، اس نے کہا اللہ تو کبھی تجھے معاف نہیں کرے گا۔ اس نے تلوار نکالی اور اسے بھی مار دیا، قتل کر دیا۔ اس نے 100 سینچری پوری کی، 100 بندے قتل کر دیے۔ اب پھر اسے خیال آیا کہ یار گناہ بڑے کیے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، کوئی بندہ تلاش کرتا ہوں جس سے پتہ چلے کہ کیسے توبہ کروں اور کیا رب میری اس توبہ کو قبول بھی کرے گا یا نہیں کرے گا۔ بندہ پھر چل پڑا، کسی نے بتایا فلاں بستی کے اندر کچھ نیک لوگ رہتے ہیں یا کوئی ایک نیک بندہ رہتا ہے، اس کی طرف چلے جاؤ، وہ تمہاری رہنمائی کرے گا، تمہیں بتائے گا۔ اب بندہ چل پڑا ہے، رستے کے اندر اس کا انتقال ہو گیا ہے، فرشتے رحمت کے بھی آ گئے، فرشتے عذاب والے بھی آ گئے ہیں۔ اب فرشتوں کے اندر مکالمہ جاری ہے، رحمت کے فرشتے کہتے ہیں اس بندے کو ہم لے کے جائیں گے، اور غضب کے فرشتے، عذاب والے فرشتے کہتے ہیں ہم اسے لے کے جائیں گے۔ اب یہ مکالمہ چل رہا ہے، رب العالمین نے ایک فرشتے کو انسانی شکل کے اندر بھیجا اور ان فرشتوں کے اندر فیصلہ کروانے کے لیے اس کو بھیج کے کہا ان سے کہیے کہ زمین کو ماپا جائے، اگر زمین اس طرف سے کم ہوئی جہاں یہ جا رہا تھا تو اسے رحمت کے فرشتے لے جائیں، اگر وہاں زمین زیادہ ہوئی تو اسے عذاب والے فرشتے لے جائیں۔ اب اللہ رب العالمین نے اس زمین کو حکم دیا کہ جس طرف وہ بندہ جا رہا تھا، ان لوگوں کی، نیک لوگوں کی طرف جا رہا تھا، تو اللہ نے اس زمین کو حکم دیا، وہ زمین سمٹ گئی، کم ہو گئی۔ اب زمین کو ماپا گیا، زمین کم نکلی، رحمت کے فرشتے اس بندے کو لے گئے۔ یہاں دو باتیں سمجھنے والی ہیں۔ پہلی بات یہ ہے، بندہ جب توبہ کا ارادہ کرتا ہے اللہ اسی وقت اس بندے کی توبہ کو قبول فرما لیتا ہے، اور دوسری بات یہ ہے جو بندہ نیک لوگوں سے اپنی نسبت کو جوڑ لیتا ہے، صرف اپنی نسبت نیک لوگوں سے کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس کا بھی اسے اجر عطا فرما دیتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں پکی اور سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جی ناظرین و سامعین، آپ سماعت کر رہے تھے، علامہ صاحب بہت ہی خوبصورت انداز میں توبہ پہ بات کر رہے تھے، اور صوفیہ کی نظر میں توبہ کیا ہے اس حوالے سے بہت ہی خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے، اور بالکل پروگرام اختتام کی طرف ہے۔ منڈی بہاؤالدین اور اس کے مضافات میں افطاری کا وقت بالکل قریب ہے۔ ناظرین و سامعین، اس پروگرام کو سپانسر کیا ہے ایفل ڈیولپر منڈی بہاؤالدین، جو کہ ہمیشہ کی طرح پروگرام کا حصہ ہوتے ہیں، پروگرام کو سپانسر کرتے ہیں، اور 94 نیوز اور ریڈیو آواز 107 کی فریکوینسی پر آپ سن رہے ہیں پروگرام کو، اور منڈی بہاؤالدین اور اس کے مضافات میں افطار کا وقت ہوا چاہتا ہے، تو میں اپنے محترم اور معزز مہمانوں سے ان کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ تشریف لائے۔ حافظ معظم شہزاد علوی صاحب، آپ کا بہت زیادہ شکریہ کہ آپ تشریف لائے اور اپنی خوبصورت حاضری پیش کی ہے سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں۔ اور علامہ شمریز عطاری صاحب، آپ بھی تشریف لائے ہیں اور بہت خوبصورت گفتگو فرمائی ہے، اللہ پاک آپ کے علم میں اضافہ فرمائے۔ ناظرین و سامعین، 94 نیوز اور ریڈیو آواز 107 منڈی بہاؤالدین کے اسٹوڈیو سے اپنے میزبان ڈاکٹر غلام عباس صابری کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔